पहाड़ था जहाँ मूसा अलैहिस्सलाम जाते थे और फिर वहाँ से वो अल्लाह ताला से बात करते थे। ऑप्शन ऑप्शन चाहिए? ऑप्शन चाहिए। ऑप्शन चाहिए, पहले थोड़ा सोच लो। ऑप्शन चाहिए। ऑप्शन चाहिए, चलो मैं इनको ऑप्शन भी दे देता हूँ। बुढ़ पढ़ान यजार रुस्ती नमाज मे बुढ़ वुचमत मे बुढ़ वुचमत यजार रुस पढ़ान सह कबूल गसान ना दपान जमानस क्या पान फर्क बराबर वरी लगान वो हजस गसन आज आज कूदा क्या लगान घंटे 6 तो वन बने उलमाई दीन अमे किस्म टंग मर्ग थोक आबे बन रोजदारी मज तिमन दोनस न पूरा कंसेप्ट कि रोजदार क्या गो वथान गिंदान हो ये लटरम शटरम हम रमज़ान में हैं और जश्न रमज़ान के एक और शुमारे में आप तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल। और इस शुमारे में मैं शादाब गिलानी और मेरे साथी शुएब वानी, उमर डार और मुश्ताकुल इस्लाम आए हैं पखरपुरा। पखरपुरा जो डिस्ट्रिक्ट बडगाम का एक ब्लॉक है और इसके आसपास कई सारी खूबसूरत जगहें और मशहूर जगहें हैं। सबसे पहले सार शरीफ, जहाँ हज़ारों और लाखों की तादाद में लोग आते हैं। और अगर पखरपुरा की बात करें तो यहाँ भी एक मशहूर और मकबूल आस्थान आलिया है, जिसकी वजह से कश्मीर के अलग अलग हिस्सों से लोग यहाँ आते रहते हैं। इसके बिल्कुल पास में फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन यूसमर्ग भी है, जहाँ सयाह अक्सर जाते हैं। और ये न सिर्फ डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर, डिस्ट्रिक्ट बडगाम के नज़दीक है, बल्कि डिस्ट्रिक्ट पुलवामा के भी नज़दीक है। महज 17 किलोमीटर की दूरी पे यहाँ से हम पुलवामा का सफ़र तय कर सकते हैं। लकचार जवानी तम विज क्या हिसाब तमि वक्त ये पे चाहे आज बह योत हेकान जनाबली बह शाहजमर्ग पे खसान सोमस मज पैदल हेको न आज क्या खसित कहें तिमन दोन खचान। हाँ बाज़ाब्ता सार शरीफ गसान पैदल जनाबली योताम सीन आसान बहुत पैदल खसान। अच्छा, यहाँ तक सदर पदर रोद न तिमन दोनों बिल्कुल बिल्कुल अगर तुम जनाब यपर कह बुजुर्ग पके करे हया शर्म हयोस इंतहा आज अगर बुजुर्ग ने यपर हुपर पकान कह ये लसन लोंड तम वट डाल बुजुर्ग आज वट डाल तो यह अत मज डिफरेंस सवाल खुदा उनसे करना पड़ा जो नाम खुदा से भी वाकिफ नहीं। यदन मनक तो शर्म हया तकवा परहेज गजी वस फील्डस मज कह वाज कोत आज तो जुम्मा दह वाज खान वाज बोजन चे 15 वाज खान सज ना ये पोट कोर मौली गि खुश तमिस मौल बोज ना दपान जमानस क्या पान फर्क बराबर वरी लगान वो हजस गसन आज आज कूदा क्या लगान घंटे 6 तो वन बने उलमाई दीन अमे किस्म टंग मर्ग थोक आबे बन सहर खान बाज़ाब्ता क्या नगार नगर जन तुम ना नगार बांड डोल। अच्छा, डोल सह वायान सहरस। हाँ बिल्कुल नात पढ़ान पे वतान खलक पुथा वुथा चलान यूत इस्लाम कह यूत आज दरबदर गमित यूत सादगी मज इस्लाम नमाज पढ़ान बुढ़ पढ़ान यजार रुस्ती नमाज मे बुढ़ वुचमत मे बुढ़ वुचमत यजार रुस पढ़ान सह कबूल गसान थे किताब फिर वुक 53 वाक़ा क्या गो 53 वाक़ा गो मे वो चश्मो आज के हालात कल की तारीख बिल्कुल बिल्कुल तो वो अत मे इंसान पे रावान वो बुजुर्ग बुढ़ आमिस पज वो जबान रचन थवन आय सान बंद बंद थवन तक अदरवाइज वनकस तम चीज़ वनकस
گرِکۍ أمِس نا گرِکۍ نفر یِم چھِ أمِس گرس منٛز تِم دپان بابس چھُ دٮ۪ماغ خراب گوٚمُت بہتر اوس باب نیُن مینٹل ہسپتال. جشن رمضان کا آج کا شمارہ آپ تک پہنچانے میں ہمارا تعاون کیا ہے خیبر سیمنٹ، جام کیشوی کلیز، الوہا جین کے فارچون ریزورٹ، کول فوڈز اینڈ اسپائسز اور اسٹار نائٹ ریسٹورنٹس اینڈ ریزورٹ نے. اور اس شمارے میں میرے وارڈروب کا خیال رکھا ہے رائل کنسپٹ نے. قرآن مجید میں بہت سارے پیغمبروں کا تذکرہ ہے اور ان کی داستان کی بدولت ان کی قوموں، ان کے ملکوں، شہروں اور علاقوں کا تذکرہ ہے. اور ان کے متعلق زیادہ معلومات دریافت کرنے کے لیے اسلامی علوم میں ارض القرآن کا ایک وسیع علم ہے جس پر پچھلے کئی برسوں سے علمی کام ہو رہا ہے. شہروں کی بات کریں تو قرآن میں مکہ، مدینہ، یروشلم، مدائن، سدوم یعنی قوم لوط کا شہر اور ملک سبا کے شہر کا تذکرہ کیا گیا ہے. وہیں ملکوں کی بات کریں تو سب سے زیادہ تذکرہ مصر کا ہوا ہے کیونکہ اس ملک میں حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا گیا تھا. بابل کا بھی تذکرہ موجود ہے کیونکہ وہاں ایک زمانے میں 2 فرشتوں ہاروت اور ماروت کو بھیجا گیا تھا. فلسطین کا بھی ذکر قرآن مجید میں موجود ہے کیونکہ اس علاقے میں بہت سارے انبیاء و پیغمبر بھیجے گئے تھے جن میں داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام قابل ذکر انبیاء شامل ہیں. ایک جنگ کے حوالے سے روم کا ذکر بھی قرآن مجید میں موجود ہے. جہاں تک مختلف جغرافیائی مناظر کا تعلق ہے اس میں طور کا ذکر، غار حرا، بدر کا میدان اور احد کا ذکر ہے. عاد اور سمود کی بستیوں کا تذکرہ بھی موجود ہے اور ایک پہاڑ کا ذکر بھی ہے جہاں نوح علیہ السلام کی کشتی طوفان کے بعد رکی تھی جو آج بھی ترکی میں ہے. عرفات کا تذکرہ بھی قرآن مجید میں موجود ہے. کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ افہام ایوب. افہام کیا کرتے ہو آپ؟ اسٹڈی کرتے ہو؟ کس کلاس میں پڑھتے ہو؟ 9th کلاس میں پڑھتے ہیں ماشاءاللہ. ابھی ہم پکھر پورہ میں موجود ہیں. پکھر پورہ میں آستانہ عالیہ ایک بہت مشہور ہے. اس کے علاوہ کیا کچھ خاص ہے اس جگہ میں؟ کچھ خاص چیز ہے اس جگہ میں؟ بہت کچھ خاص ہے. مسجد ہے، مسجد شریف ہے، آستان ہے. یہاں کا مارکیٹ بہت اچھا ہے. مارکیٹ بہت اچھا ہے. اور کچھ پکنک اسپاٹ ہے یہاں سے آس پاس؟ اسپاٹ ہے یوس مرگ میں. ہاں یوس مرگ یہاں سے جاتے ہیں. ہاں وہ یہاں سے نزدیک ہے. دیکھیں آپ نے سنا ہوگا کہ موسیٰ علیہ السلام ہمارے ایک پیغمبر تھے جی تھے نا. تو موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے تھے. تم اس نے تمن وچھا کی مگر تمن سیتے کات کرا. آپ بتا سکتے ہیں وہ کون سا پہاڑ ہے جہاں موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے تھے؟ ایک پہاڑ تھا جہاں موسیٰ علیہ السلام جاتے تھے اور پھر وہاں سے وہ اللہ تعالیٰ سے بات کرتے تھے. آپشن چاہیے؟ آپشن چاہیے. پہلے تھوڑا سوچ لو. آپشن چاہیے. چلے میں ان کو آپشن بھی دے دیتا ہوں. جبل النور یا صفا مروہ یا کوہ طور؟ کوہ طور. ان کا جواب بالکل درست ہے. یہ ہمارے اسپانسر ہیں کول فوڈز اینڈ اسپائسز، ان کی طرف سے آپ کے لیے ایک تحفہ. فرعون کے مصر سے ایک شخص کا قتل کر کے موسیٰ علیہ السلام مدائن فرار ہو گئے جہاں وہ حضرت شعیب علیہ السلام کے لیے کام کرتے تھے. ایک دن اپنی فیملی کے ساتھ واپس مصر لوٹ رہے تھے کہ طور پر ایک روشنی دیکھی اور وہاں چلے گئے اور بعد میں اس جگہ اللہ نے ان پر تورات نازل کی. اس پہاڑ کی قسم اللہ نے خود لی ہے اور یہ دنیا کے مقدس مقامات میں سے ایک ہے. یہ پہاڑی مصر کی سرحدوں میں واقع ہے. صبح تو شام لگے میت پامن روٹ موت میں دامن. صبح روٹ موت میں دامن. صبح
इस वक्त हम सुल्तान सैयद मोहम्मद अली आली बल्खी रहमतुल्लाह अलैह के आस्थान आलिया के पास मौजूद हैं, जो बखरपुरा इलाके में है। और इस जगह की सबसे ख़ास और अहम जगह यही है। कहा जाता है कि 15वीं सेंचुरी में ये बल्ख से, जो अफ़गानिस्तान का एक इलाका है, वहाँ से कश्मीर आए हैं। बल्ख इलाके के बादशाह थे, सुल्तान थे, और यहाँ दीन को फैलाने के लिए, दीन के हवाले से दीन की खिदमत करने के लिए यहाँ आए हैं। और बाद में उनका आस्थान भी आप यहाँ देख सकते हैं। तोर आवे फरमान ऐशा, तोर आवे फरमान ऐशा, वतज नेर कशीर तनहा, वतज नेर कशीर तनहा, कर है तयम सर हाले या हज़रत सैयद आले या हज़रत सैयद। आतवार दो शब ये रातस तो और चंद्रवार दो ये अथ आतवार दो लगान ये अदालत तो यह जन बतनी अदालत यम जन कश्मीरस मज या कुछ किस्म फैसला आसान तम यमन दरबार मज गसान तो बेहद अगस्तस मज वरुस दो मनावन और तरफा तो पे लूख योत क्या मरकजियत तो योतन लूख यवान। तस क्या गम पसान लारे पखरपुर मकबूल अजल समिस गारि पखरपुर माजूर ये बादशाहस कर गुलामी मंजूर थावी नौकरी सरकारी पखरपुर। यम तकरीबन आज ब्रो 700 वरी योर आमत। योर आमत यम शहर बल्ख पे, यानी शहर बल्ख वन किन कि यह हसा ईरानस मज शहरक, यथ शहरस मज हज़रत सुल्तान सैयद मोहम्मद अली आली बल्खी रहमतुल्लाह अलैह यह सल्तनत तम तत दुनियाई बादशाह, यम दुनियाई बादशाह चलावान तत। पत आव यमन निदा कि तुम त्रो सा यह दुनियाई बादशाह, तुम हसा उकबोई बादशाह रटन। तम पत आय यमन नाजिल कर उकबोई बादशाह, तम पत इजाज़त दिन तुम वो सा तुम गो सा दरमुल्क कश्मीर। तम पत यमो तम सात आमत कित पे आमत क्या आमत इन नश मतलब तेज परेशानियाँ यम वत तो वातान वातान वोत पखरपुर। ये तम सात पखरपुर आय हज़रत शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह तिमन पन कह चहल, यमिस अकिस चहलस तिमन नाव नसर बाब। दस बाब नसर बचु थोद दस क्या पीर दस और पोस पकान शहर बल्ख पे तमिस इस्तकबाल गन पखरपुर तान। यम करान 2 वरियन इबादत अत हज़रत सुल्तान सैयद मोहम्मद अली आली बल्खी तो शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह। नेरने विज तुलान हज़रत सुल्तान सैयद मोहम्मद अली आली अमि चूल मज दजवन जिनर यह थावान अत ठुकित निशान। यम सात यह निशान थोक ठुकित अर्द जिनर। ये सोत अत आव बामुन बाज़ाब्त पज पे बामुन यह फोल यह लोग अत बहार। अच्छा यह वनस तक मौजूद, अत वनस यह दोदमुत सेंटरस मज मौजूद अंदन ब्रो मतलब 700 वरी गई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम हज़रत, तो क्या इसम शरीफ? मैं नाम गुलाम मोहम्मद तेली। अच्छा गुलाम मोहम्मद साहब, तो कर पे दुकान ये बाजार मैं जनाब 40 वरी दुकानदारी 40 अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। इवन 40 वरियन मज पखरपुर मार्केट किस पे बनो गड ये हिसाब किताब ये बनो अल्लाह ताला मार्केटन पे ज़ियारत शरीफ हज़रत सैयद अली आली बल्खी अम कि बरक़ अम कि वसादत सारी और ज़ाहिर और तमाम मुल्क पे योर अम कि बढ़ो दो खुदा ज़्यादा इंशाअल्लाह। पहल पहल गड कि वन ज़्यादा ये खास जुमा ज़्यादा। सवाल कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा किस मुल्क का नाम आया है, यानी सु कुस मुल्क मुल्क कुछ
ییٚمیُک تذکرٕ ییٚمیُک ذِکر ییٚمیُک ناو ساروی کھۄتہٕ زیادٕ بار چھُ قرآنَس منٛز آمُت؟ سعودی عرب. نہ اکھ واریاہ مشہوٗر تہٕ مقبوٗل مُلک چھُ قرآنِ مجیٖد میں مدینہ پاک. نہ مدیٖنہ پاک چھُ شہر اچھا مُلک چھُس بہٕ وَنان کنٹری اکھ مُلک اکھ. خبر کنٹری آسہِ. چلو بہٕ دِمو تۄہہِ آپشن ٹھیٖک چھِ حظ أسۍ دِمو آپشن یِمن اگر یِمن گژھِ تھوڑا کنفیوٗجن ما آسہِ تہٕ آپشن چھُ یروشلم شام یا مصر. شہر مصر. مصر اور انہیں میں نے 3 آپشن دیے تھے جس میں یہ شہر مصر کہہ رہے ہیں مصر کا ملک کہہ رہے ہیں جو کہ بالکل درست جواب ہے. یہ ہمارے اسپانسر ہے خیبر سیمنٹ ان کی طرف سے آپ کے لیے ایک نہیں بلکہ 2 تحفے. تھینک یو سر. مصر کا تذکرہ قرآن مجید میں 5 بار آیا ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے مختلف صورتوں میں ہے. قرآن مجید میں مختلف قوموں اور ان پہ بھیجے گئے پیغمبروں کا بھی ذکر موجود ہے. حضرت تو کیا نام؟ منظور احمد صوفی. منظور صاحب کر پٮ۪ٹھ چھُو تُہۍ یہِ کٲم کران؟ اَسہِ حظ گوٚو بچپن پٮ۪ٹھ یہِ کٲم کران. جدی اجدادی کار. مےٚ ؤنۍتو ییٚتہِ کیٛاہ خاص آسان کُس ژوٚٹ چھِ خاص بنان؟ ییٚتہِ چھِ سٲری قٕسم آسان بٲگِر خانہِ تہِ ژۄچہِ پٮ۪ٹھ سورُے کُلچس تانۍ. اسرار اشرف صوفی. آپ کی یہ دکان ہے خاندانی بزنس چلتا ہے اس کا تو کیا چھُ خاص بناوان تُہۍ ییٚتہِ؟ ییٚتٮ۪ن چھِ بنان واریاہ چیٖز چھِ بنان ییٚتٮ۪ن چھِ بنان گِردٕ چھِ بنان ژۄچہِ وٲرۍ چھِ بنان شِرمال چھِ بنان خاص کر چھِ آسان ییٚتہِ 3 ماہِ رمضانس پٮ۪ٹھ چھِ ییٚتہِ یہِ روٹھ یِوان بٲگراونہٕ. اچھا روٹھ یِوان بٲگراونہٕ تِم چھِ نِوان شُرٮ۪ن چھِ تھاوان ییٚتہِ لۄکٹٮ۪ن شُرٮ۪ن زٮ۪وٕنٮ۪ن یِوان زٮ۪نہٕ وِزِ تھاونہٕ روٹھ تِم چھِ یِوان بٲگراونہٕ. بیٚیہِ چھِ اکھ رِکویسٹ مطلب لُکن تہِ یِوان کرنہٕ مطلب یِتھ کٔنۍ آز چھِ مٔشیٖدن منٛز آسان مطلب پرٛٮ۪تھ کانٛہہ نٮ۪ماز اگر یِتھٕے کٔنۍ آسان کنٹِنیوٗ پکان سُہ گٔیو واریاہ بہتر. بے شک بے شک بے شک. ضروٗری چھُنہٕ اِنسانس پانس لگہِ پلو 1000 2,000 اگر سُہ ہُمِس لگہِ بیٚیِس 500 نِتھ خۄدایس ما گژھِ تی خۄش. بالکل بالکل صحیح. خۄدایس ما گژھِ تی خۄش. بالکل صحیح. بیٚیہِ خاص کر اگرے کٲنٛسہِ اِفتِیار کرنایہِ شامن أکِس نفرس اگرے اِفتِیار کرنایہِ سُہ چھُ مطلب کیٛاہ سُہ چھُ مطلب میانٮ۪ن اندازن منٛز چھِ 100 نٮ۪مازن برابر سۄ اکھ رٕژ. ماشاء اللہ. واریاہ خوبصورت انہوں نے بہت خوبصورت بات ہم سے کی تو اپنی ٹیم سے ریکویسٹ کروں گا ان کے لیے ایک تحفہ لائیں. یم چھِ سٲنۍ سپانسر سٹار نائٹ ریسٹورنٹ اینڈ ریزورٹ تِہنٛدِ طرفہٕ تۄہہِ خٲطرٕ. پرس صٲب کر پٮ۪ٹھ چھُ یہِ سبزی فروٗٹ کٕنان تُہۍ یتھ مارکیٹس منٛز؟ اَسہِ حظ گٔے 5-10 ؤری حظ. 10 ؤری گٔیو لگ بگ ییٚتہِ. کیُتھ چلان آز کل مارکیٹ کیٛاہ حساب کِتاب مارکیٹ چھا ٹھیٖک؟ مارکیٹ جناب چھُ واریاہ ٹھیٖک حظ مگر اکھ چیٖز چھُ حظ کہِ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ مارکیٹس لحاظ ؤنِتھ کِہینۍ حظ کیازِ کُنہِ ساتہٕ چھُ آسان مارکیٹ حظ ڈاوُن تہٕ کُنہِ ساتہٕ چھُ آسان حظ ہاے حظ. اچھا اَسہِ چھِ کسٹمر وٕنکیٚس تہِ یِوان دپان چھِ یہِ حظ چھُ مارکیٹ وٕنکیٚس چھِ حظ یہِ اکھ آیٹم اوس سُہ یُس اوترٕ ٲسۍ کٕنان أسۍ 5 کِلوٗ تہِ وٕنکیٚس چھِ گژھان 2 کِلوٗ حظ. یہِ چھُ بلاک روڈ حظ گژھان نٮ۪برٕ مگر کسٹمر چھُ ماننہٕ خٲطرٕ تیار حظ کِہینۍ. ییٚلہِ 10 نیوٗکھ کالہٕ صُبحس نیوٗکھ 20 حظ مگر یِم چھِ وٕنکیٚس تہِ وَنان دپان چھِ یہِ ہسا چھِ مارکیٹ أسۍ کران تیزر حظ. مارکیٹ چھِنہٕ تیزر کران حظ کِہینۍ منڈی کران حظ. یہِ چھا روزدٲری منٛز گژھان کِنہٕ یہِ چھِ زیادٕ حظ روزدٲری برونٛٹھ حظ واریاہ اصٕل بالکل اصٕل بینِفٹ اوس یۄس یہِ کسٹمرس تہِ میلان حظ وٕنکیٚس چھِ واریاہ تیزر حظ گژھان واریاہ چیر حظ. کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ اعجاز احمد صوفی. اعجاز صاحب کیا کرتے ہیں؟ میں ماسٹرز کر رہا ہوں ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں یونیورسٹی سے. اچھا ڈیزاسٹر مینجمنٹ ماشاء اللہ. ابھی رمضان کا مہینہ چل رہا ہے تو کیا حکم دیتے ہیں اللہ تعالیٰ اس مہینے میں ایک مسلمان کو کیا کچھ کرنا چاہیے؟ جو اب اگر ہم لفظی معنی ماہ رمضان کا دیکھیں گے کہ رمضان کا مطلب ہوتا ہے کہ سیلف پیوریفیکیشن ہونا چاہیے تقوی حاصل ہونا چاہیے. ماہ رمضان کا مطلب یہ کہ تقوی حاصل ہونا چاہیے. بالکل. تو اس میں کیا کچھ خاص آپ کرتے ہیں آپ کے علاقے میں آپ کے گھر میں کیا کچھ خاص چلتا ہے؟ خاص کر اگر ہم دیکھیں تو عبادت پہلے کرتے ہیں روزہ رکھتے ہیں گناہوں کی بخشش اللہ سے مانگتے ہیں بس. بالکل بالکل. میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں قرآن مجید کے حوالے سے امید کرتے ہیں کہ آپ صحیح جواب دیں گے تو ایک تحفہ ہمارے پاس ہے وہ ہم پھر انشاءاللہ آپ کو دیں گے. قرآن مجید کے حوالے سے ایک غار کی اسلام میں کافی اہمیت ہے اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے لیکن اس غار کا نام براہ راست قرآن میں نہیں آیا ہے. آپ بتا سکتے ہیں وہ کون سی غار ہے؟ غار ثور شاید. ہاں غار ثور ہے.
सोचें सोचें सोचें। गारी हिर्रा, गारी हिरा, गारे हिरा। तो अब आप क्या कहते हैं फाइनली? गारी हिरा, गारे हिरा। गारे हिरा क्यों आपको लगा? क्योंकि वहाँ पे पहली आयत भी वहीं पे नाजिल हुई है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही भी वहाँ आई वही थी भी सबसे आई पहले। है। हाँ, इकरा। इकरा। बिल्कुल सही, और इनका जवाब बिल्कुल सही है। ये हमारे स्पॉन्सर है फॉर्चून रिजॉर्ट, उनकी तरफ से आपके लिए एक तोहफा। कुरान मजीद का नज़ूल गारे हिरा से शुरू हुआ और इसी सिलसिले में गारे हिरा मुसलमानों के लिए एक अहम जगह है। लेकिन कुरान मजीद में हिरा का नाम बराह रास्त नहीं आया है, लेकिन दीगर कई गारों का तज़किरा मुख्तलिफ हवालों से कुरान मजीद में मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वत्तीन वज़्ज़ैतून वत्तूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम सुम्मा रददनाहु अस्फ़ल साफ़िलीन। إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. जज़ाकल्लाहु खैर मुनीम। अगर तुम्हें 8 लाख सूर बे बोजना बुद में से हो कि हो गिफ्ट लाख सूरा कहती वाल असर ची याद कुल अल्लाह ची याद बोलना कुल अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु वलियुल अज़ीम। जज़ाकल्लाहु खैर। इसने बहुत खूबसूरत तिलावत की, तो इसके लिए एक तोहफ़ा लेके आए। ये हमारी तरफ से आपके लिए एक तोहफ़ा, ठीक है? चलो, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़। हज़रत क्या नाम है आपका? शौकत अहमद। शौकत साहब, आप ये दुकान चलाते हैं? हाँ जी। यहाँ खजूर भी हैं और माह रमज़ान के इस महीने में खजूर लोग काफ़ी पसंद करते हैं, तो यहाँ इस इलाके में कौन से खजूर ज़्यादा चलते हैं और क्या क्या यहाँ आता है? यहाँ पे सर बहुत से खजूर आते हैं, बहुत सी वैरायटी, उसको तकरीबन हज़ारों में बहुत सी वैरायटी है। इसको यहाँ पे थोड़ी बहुत नरम क्वालिटी चलती है। यहाँ की जो रेट थोड़ा कम है। इस सवाल तो अगर तो सही जवाब दियो तो इंशाअल्लाह ताला इस तो दियो मैं उम्मीद कि आप गिफ्ट दिमो इस तो ठीक है। सवाल वो कौन सा शहर है जिसका जिक्र कुरान मजीद में बाकसरत आया? शहर हाँ, मदीना शहर। मदीना शरीफ पक्का इंशाल्लाह सही? लॉक कर दे। मदीना बिल्कुल सही जवाब है। ये हमारे स्पॉन्सर हैं जैम कैश वीकलीज, उनकी तरफ से आपके लिए तो गोया के खाने काबा मक्का में वाक़ा है, लेकिन कुरान मजीद में मदीना का तज़किरा 50 से ज्यादा बार आया है। फर्क सिर्फ इतना है कि ये तज़किरे मुख्तलिफ नामों से आए हैं। मदीना का पहला नाम यसरब था, लेकिन मदीना को दार कहा गया है और कहीं कुरिया। मक्का का नाम इसी नाम से 2 बार आया है, लेकिन दीगर और नामों का तज़किरा मजमूई तौर पर बहुत बार आया है। तो क्या चुनाव? खुर्शीद अहमद। खुर्शीद साहब कल पे दुकान चलावाई थी? वारिया कल पे वारिया ब्रोह कल पे। अच्छा, क्यों चला आजकल मार्केट क्यों? आज से थोड़ा माह रमजान के मतलब मुताबिक थोड़ा कम ही, मगर वारिया असल मार्केट है दरबार ब्रोह ये वारिया दूर पे खलक पूरे कश्मीर में बसान पूरे वर्ल्ड पे वह फॉरेन कंट्री पे तो वारिया असल चलान ये दरबार ब्रोह दुकान वह लगभग वही में माह रमजान पत् रोजान पे ना बराबर वार वरियस। अच्छा अच्छा अख बड़ बार इफ्तार पार्टी दिन मतलब गांव की तरफ। अच्छा, ये मतलब इफ्तार टाइम दूर प्रेत दो दिवान इंशाअल्लाह मस्जिद पाकस में जैसे जामिया मस्जिद पखरपुरा अच्छा रोजदारी मज तिमन दोन पूरा कंसेप्ट कि रोजदार क्या वथान गिंदान हो ये लटरम शटरम, मगर आज असल कि आज मतलब फिक्र तुरमुत कि ना अस पज रत ज्यादा खुद ज्यादा खुदा सज इबादत करें।
یم چھِ سٲنۍ سپانسر رایل کنسیپٹ تِہنٛدِ طرفہٕ تۄہہِ خٲطرٕ اکھ لۄکُٹ تحفہٕ. تھینک یو شُکریہ. اَسہِ حظ چھُ ناو سبزار احمد وانی. سبزار صٲب کیٛاہ کٲم چھِو کران؟ أسۍ حظ چھِ کران زیادٕ کال ڈِسپوزلس سۭتۍ ہول سیلِنگ کران حظ. وۄنۍ چھُ ماہِ مُبارک رٮ۪تھ. ماہِ مُبارکس رٮ۪تس منٛز حظ چھِ أسۍ یِہے کھٔزٕر تہٕ بیٚیہِ حظ چھِ باقٕے ڈراے فروٗٹٕس وغیرہ کٕنان حظ. کیُتھ چلان کیُتھ مارکیٹ؟ شُکُر الحمدُاللہ أسۍ کتٮ۪ن سۄ زبان واریاہ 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 اصل چھِ. اکھ سوال پرٛژھو واریاہ سہل تہٕ آسان سوال تہٕ اگر تُہۍ صحیح جواب دِیِو اکھ تحفہٕ دِمو أسۍ تۄہہِ. ٹھیٖک چھِ حظ؟ سوال چھُ کہ قرآن شریف میں کس قوم کا تذکرہ باکثرت ہوا ہے؟ قرآن شریفس منٛز کۄس قوم چھِ اکھ قوم چھِ آمٕژ یِہُنٛد ذکر یِہُنٛد تذکر واریاہ پھِرِ چھُ آمُت تتھ منٛز. بنی اسرائیل. سُے چھُ بنی اسرائیل. بنی اسرائیل. ٹھیک ہے ہم لاک کریں. آپ فائنل بول دیجیے کیا ہے, ادھر دیکھ کے بولے کیا ہے آپ کا جواب. بنی اسرائیل. بنی اسرائیل. ان کا جواب ہے بنی اسرائیل جو کہ بالکل درست جواب ہے. ان کے لیے ایک تحفہ, یہ ہمارے اسپانسر ہیں الوہا جینٹ کے, ان کی طرف سے آپ کے لیے ایک تحفہ. قرآن مجید میں بنی اسرائیل قوم کا ذکر 40 سے زیادہ مرتبہ ہوا ہے اور قرآن کے مطابق سب سے زیادہ پیغمبر اسی قوم پر بھیجے گئے تھے. بنی اسرائیل قوم کا ذکر قرآن میں انہیں ملنے والی نعمتوں, اللہ کے ساتھ ان کے عہد, ان کی نافرمانیوں, ان کی تاریخ اور مومنین کے لیے عبرت آموز سبق کے حوالے سے آیا ہے. قرآن کوئی سائنس کی کتاب نہیں ہے بلکہ انسان کے لیے ہدایت نامہ ہے, لیکن اس میں بیان کیے گئے بیشتر حقائق جدید سائنس سے ہم آہنگ ہیں. دیکھیے قرآن اور سائنس پہ مبنی یہ سیگمنٹ. پانی کی اہمیت اپنی جگہ. ہر زندہ اسپیشیز کو زندہ رہنے کے لیے کھانا چاہیے. اگر پوری دنیا میں خوراک کی بنیاد دیکھی جائے تو لگ بھگ 70% خوراک پیڑ پودوں سے بالواسطہ آتی ہے اور 20 سے 25% جانوروں سے, جو بجائے خود پیڑ پودوں پر منحصر ہیں. اس کا مطلب ہے کہ 90% سے زیادہ خوراک پیڑ پودوں سے آتی ہے. اور یہ خوراک بنتی کیسے ہے؟ ایک ہی جواب ہے, فوٹوسنتھسس. کائنات نے پیڑ پودوں میں کلوروفل نام کا ایک مادہ رکھا ہے جو سورج کی روشنی میں کاربن ڈائی آکسائڈ اور ہوا میں موجود آبی بخارات کو ملا کر خوراک پیدا کرتا ہے. یہ ایک کمپلیکس ری ایکشن ہے جس کی بدولت شوگر اور بعد میں سٹارچ بن جاتا ہے, اور یہ بنیادی خوراک ہے. سائنس میں کلوروفل کو خوراک کا کارخانہ کہتے ہیں. قرآن مجید کی سورہ انعام کی 99ویں آیت کا مفہوم ہے کہ یہ تو اللہ ہی ہے جو آسمان سے پانی برساتا ہے اور اس میں سے ہر طرح کی رویدگی اگاتے ہیں. پھر اس میں سے سرسبز کونپلیں نکل آتی ہیں اور ان کونپلوں میں سے ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے دانے نکلتے ہیں, اور کھجور کے گابے میں لٹکتے ہوئے گچھے, اور انگوروں کے باغ اور زیتون اور انار جو ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں اور ملتے بھی نہیں. یہ چیزیں جب پھلتی ہیں تو ان کے پھلوں پر اور ان کے پکنے پر نظر رکھو. ان میں سے ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو ایمان لے آئے ہیں. مفسرین ابھی تک سبز کو محض سبز ہی سمجھتے تھے, لیکن سائنس اور قرآن جاننے والے نئے علماء کا خیال ہے کہ اس آیت میں لفظ خضرن استعمال کیا گیا ہے, جس کے معنی ہے کچھ ایسی چیز جو سبز ہو. ان کا ماننا ہے کہ قرآن کا اشارہ کلوروفل کی اور ہے, کیونکہ اس آیت کے آخر میں کہا گیا ہے بارش سے شروع ہونے والے اس تمام پروسیس میں اللہ نے دیکھنے والوں کے لیے واضح نشانیاں رکھی ہیں. انسان کے لیے اپنی ذہانت اور تجسس کی بنیاد پر
क्लोरोफिल को दरियाफ्त करना और फोटोसिंथेसिस को समझना इतना आसान नहीं था। ये दो चीज़ें समझने के लिए इंसान ने अभी तक 350 साल से ज़्यादा वक्त सरफ किया। इसकी शुरुआत सन 1648 के आसपास हुई, जब बेल्जियम में एक पादरी ने कहा कि पौधे ज़मीन से नहीं बल्कि पानी से बढ़ते हैं। उसके 100 साल बाद बर्तानिया के जोसेफ प्रिस्ली ने बताया कि पौधे कोई ऐसी चीज़ छोड़ते हैं जिससे जलने में मदद होती है और सांस लेने में आसानी। वो ऑक्सीजन की बात कर रहे थे, लेकिन जानते नहीं थे। इसके फौरन बाद नीदरलैंड्स के जॉन इंजनहॉज ने पहली बार बताया कि पौधे सूरज की रोशनी में ऑक्सीजन छोड़ते हैं और इसके लिए पौधे का सब्ज हिस्सा जिम्मेदार है। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में काफ़ी तजुर्बों के बाद 2 अमरीकी साइंसदानों रॉबर्ट एमरसन और विलियम अर्नोल्ड ने फोटोसिंथेसिस को दुनिया के सामने रखा। जश्न रमज़ान के आज के शुमारे में इतना ही। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये शुमारा पसंद आएगा और आप इसे उसी तरह सराहेंगे और प्यार देंगे जैसे आपने हमारे पिछले शुमारों को सराहा और प्यार दिया। अभी के लिए इतना ही। बाकी तमाम मज़ीद मालूमात के लिए आप बने रहें कश्मीर लाइव के साथ।